السلام علیکم، میرا نام احسان عباسی ہے، میرا تعلق یونین کونسل پھلا گاؤں روپور سے ہے۔ وائس آف لورا کا بہت شکریہ جنہوں نے مجھے بولنے کا موقع دیا۔ اس وقت میں موجود ہوں دبئی البسا میں۔ عیدیں اپنوں کے ساتھ ہوتی ہیں، ہمارے کیا عیدی ہیں؟ ہم صبح سویرے اٹھیں گے، عید کی نماز پڑھیں گے اور اپنے اہل علاقہ کے لوگوں کو ملیں گے۔ اسی طرح ہماری عید اس پردیش میں گزر جاتی ہے۔ میری طرف سے تمام اہل وطن کو بہت بہت عید مبارک ہو۔